بسم الله الرحمن الرحيم سمجھ میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ دور اپنے برا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم یہ ظلم کیا گیا کہ اس نے اپنا جو
नाम पाया था। इस नाम ही से लोग न जाने क्यों चीख वजह में होने लगे और उनके पेट में मरोड़ उठने लगा। हमारा जो नाम है उस नाम को बदल करके न जाने कौन कौन से नामों से हमें पुकारा जाने लगा। कभी कहा गया गैर मुकल्लिफ, हमारा वो नाम ही नहीं है, हम मानते ही नहीं कि हमारा नाम गैर मुकल्लिफ है। कहते वहाबी है, हम मानते ही नहीं हमारा नाम वहाबी है। कहते ये अहले खबीस है, अरे भाई हमारा नाम अहलुल हदीस है। ये जो तुम नाम रख रहे हो ये हमारा नाम नहीं है, हमारा नाम तो अहलुल हदीस है। और ये जो कुछ किया गया है ये कुछ नया नहीं है। ये मामला तो खुद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी किया जा चुका है। आपका नाम क्या था? मोहम्मद। कितना प्यारा नाम है, जिसकी बहुत ज्यादा तारीफ की गई उसको मोहम्मद कहते हैं। यही आपका नाम था। ये नाम बदल करके कुफारे कुरैश ने मुजम्मम रख दिया था। एक कम करो, कम करो, कम करो यार। नाम बदल करके मोहम्मद से जो प्यारा नाम था जिसकी तारीफ की गई मुजम्मम रख दिया गया, जिसकी हद दर्जा बुराई की गई हो। दलील, दलील यह हदीस पाक वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنه يشتمون مزمما ويلعنون مزمما وانا محمد رواه البخاري في كتاب المناقب حضرت امام بخاری سے حدیث پاک کو اسے کتاب المناقب کے اندر لایا تھا جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ اللہ قریش کی گالیوں کو اس کا مطلب برابر گالیاں دیتے تھے، نام بدلنے نہ گالیے نام بدل دینا ایک طریقے کی گالی ہے۔ آپ کا نام محمد سے مزمن کر دیا گیا، آپ نے فرمایا کیا تمہیں تعجب نہیں ہوتا کہ اللہ مجھ سے قریش کی گالیوں کو اور ان کی لعنت کو کس طرح پھیر دیتا ہے؟ یہ لوگ مزمن کو گالی دے رہے، مزمن کو لعنت بھیج رہے، وانا محمد، لیکن میں تو مزمن نہیں ہوں، میرا نام تو مسلم نہیں ہے، میرا نام تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو معاملہ کچھ نیا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی جو تھا وہ نام نہ پکار کر کے ایک دوسرا نام ان لوگوں نے رکھ دیا مسلم۔ اور وہی اہل حدیثوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ اہل حدیثوں کو خوش ہونا چاہیے کہ ان کے نبی کے ساتھ ایسا کچھ ہوا ہے، اس میں دلگیر ہونے کی، دلگرفتہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ دوسری بات یہ کہ جہاں اہل حق حق کی بات کر کے اٹھتے ہیں فوراً ان کے رد میں، ان کی مخالفت میں کارروائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ دیدوں دانستہ ان کے دلائل کو رد کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو کچھ نیا نہیں ہے، یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی گئی ہے۔ دلیل، دلیل یہ حدیث پاک معانی اشعث بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ قال سمعت رجلا في امرة ابن الزبير قال سمعت رجلا في سوق عكاظ يقول يا ايها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا ورجل يتبعه يقول ان هذا يريد ان يصدكم عن الهتكم فاذا النبي جوا ابو جهل رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک ویسے ہی مسند احمد کے اندر ہے راوی حضرت اشعث بن سلیم۔ حضرت اشعث بن سلیم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ بن زبیر کی حکومت میں دیکھا سنا کہ ایک آدمی کہہ رہا تھا کہ میں نے بازار اوقاف کے اندر ایک شخص کو یہ کہتے سنا، یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں آپ، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو، کامیابی تمہارے قدم چومے گی، آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ اور ان کے پیچھے ایک آدمی لگا ہوا، اور رجلن یتبعہ، ایک آدمی پیچھے پیچھے چلا، اور جیسے آپ ہٹتے وہ بولتا ارے یہ پاگل آدمی ہے، یہ مجنو ہے، اپنے باپ دادا کی عزت کر گیا ہے، اور مقصد یہ ہے ان ہادا یرید ان یسو
تم کیا کم ہو گیا؟ آد آلیہ تکم، یہ تمہارے معبودوں سے تم کو روکنا چاہ رہا ہے، ان کی شان میں گستاخیاں کر رہا ہے۔ یہ کون ہے؟ یہ ابو جہل ہے اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ جیسے ہٹتے اور کسی کسی روایت کے اندر ابو جہل ہے، اس روایت کے اندر ابو جہل ہے، تو جیسے ہی آپ حق کی بات کہہ کے توحید کی بات کہہ کر کے وہاں سے ہٹتے تو شیطان وہاں پہنچ جاتا اور آپ کی تردید کرتے ہوئے کہتا کہ یہ آدمی پاگل ہے اور تم کو تمہارے معبودوں سے دور کرنے کا اس کا مقصد ارادہ ہے اور یہ تم کو تمہارے معبودوں سے دور کرنا چاہتا ہے، اس کی باتوں میں نہ آؤں۔ یہی کچھ آج بھی ہو رہا ہے، اہل حق حق کی بات کہہ کے اٹھتے ہیں پھر ان کے خلاف طرح طرح کے پروپیگنڈے کیے جاتے ہیں اور ان کے دلائل کو رد کرنے کی صحیح نامہ شروع کی جاتی ہے، صحیح رائے کی جاتی ہے۔ تو اس پر دلگیر ہوتے ہیں، گرفتہ ہونے والے ہوتے ہیں، یہ سب ہمارے نبی کے ساتھ ہو چکا، ہمارے ساتھ بھی ہونے والا۔ اس نام کے اوپر اعتراض ہے، میں کہتا ہوں کہ اہل الحدیث نام پہ اعتراض کرنے کی بنیاد کیا ہے؟ یہ میں نے جو آیت کریمہ پڑھی خطبہ میں سنا کے بعد، کچھ نوجوان تھے اپنے گھروں سے نکل پڑے، انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، یہ توحید کے عالم بردار تھے بیچارے، حکومت خلاف تھی، بھاگ نکلے، ایک غار میں گھس گئے۔ وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا، 300 سال سے زائد یہ لوگ اسی غار میں تھے۔ اللہ نے ان کا نیت تاری کر دی، اللہ تعالیٰ نے ان کا نام کیا رکھا معلوم ہے؟ اصحاب الکہف۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ایک غار کی طرف نسبت شدیدہ ہوئی، ایک غار کی طرف ان کی نسبت، غار میں رہے تو اللہ نے غار کے اندر رہنے کی وجہ سے غار کی نسبت سے ان کا نام اصحاب الکہف رکھ دیا۔ تو اگر آدمی حدیث سے نسبت شدیدہ کی وجہ سے اپنا نام اہل حدیث رکھ لے، اصحاب الحدیث رکھ لے، تو اس میں اعتراض کی کوئی گنجائش ہے؟ اگر غار کی طرف ان کے ساتھ سے اعتراض نہیں پڑتا، کوئی اعتراض واقع نہیں ہوتا، اللہ نے غار میں رہنے کی وجہ سے ان کو اصحاب الکہف کہا، تو ہم حدیث کو اوڑھنا پچھونا بنائے ہوئے ہیں۔ ہم کو اہل الحدیث اگر ہم کہیں یا اپنے آپ کو ہم اصحاب الحدیث کہیں تو پیٹ میں مروڑ کیوں ہوتا ہے؟ کیا یہ ناجائز ہے؟ کہتے ہیں وہ نام دکھاؤ قرآن میں حدیث میں۔ کسی نام کے صحیح ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ نام قرآن و حدیث میں ہو، نہ بلکہ اس نام کی صحت کی بنیاد ہونی چاہیے، بنیاد موجود ہے، بنیاد موجود ہے۔ یہ تو رہا قرآن اصحاب الکہف، اور یہ چیزیں محدثین کے سامنے تھیں کہ غار کی طرف اگر انتصاب سے ان لوگوں کو، ان نوجوانوں کو اصحاب الکہف کہا جانے لگا، اللہ نے کہا، تو حدیث کی طرف نسبت کرنے سے اگر اصحاب الحدیث کہا جائے تو بالکل درست ہے، تو قرآن سے ثابت ہے۔ اور یہ چیزیں امام بخاری کے سامنے تھیں، یہ چیزیں امام ترمذی کے سامنے تھیں، یہ چیزیں امام بخاری کے استاد حضرت علی بن مدینی کے سامنے تھی، اور یہ میں نہیں کہہ رہا۔ آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں، حدیث اس طرح، وعن معاویۃ بن قرۃ عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فسد اہل الشام فلا خیر لکم لا تزال طائفۃ من امتی منصورین لا یزرہم من خذلہم حتی تقوم الساعۃ قال محمد بن اسماعیل قال علی بن المدینی ہم اصحاب الحدیث رواہ الترمذی فی کتاب الفتن۔ حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الفتن کے اندر لائے، ترجمہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ منصور رہے گا، مظفر رہے گا، کامیاب رہے گا، اور ان کی مخالفت برابر ہوتی رہے گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے۔ اس حدیث کے اوپر تبصرہ کرتے ہوئے امام ترمذی فرماتے ہیں کہ میرے استاد حضرت امام بخاری فرماتے ہیں، اور امام بخاری کہتے ہیں کہ میرے استاد علی ابن مدینی فرماتے ہیں کہ اس طائف منصورہ سے مزاح اصحاب الحدیث ہے۔ اصحاب الحدیث نام ترمذی شریف میں موجود ہے، نکال دو نا، یہ نام نکال دو وہاں سے، یہ ترمذی سے یہ نام نکال دو، کاٹ کر کے نکال دو، اس لیے کہ حدیث میں موجود ہے اصحاب الحدیث۔ گویا امام ترمذی اس نام کو صحیح سمجھ رہے ہیں، امام بخاری امیر المومنین فی الحدیث اس نام کو صحیح سمجھ رہے ہیں، علی ابن مدینی اس نام کو صحیح سمجھ رہے ہیں، اصحاب الحدیث جی، غار کی طرف انتصاب سے ان کو اصحاب الکہف کہا گیا۔ اگر ہم حدیث کی طرف انتصاب کرتے ہوئے اپنے آپ کو اہل الحدیث کہیں، اصحاب الحدیث کہیں، جیسا کہ اس حدیث میں ہے، پیٹ میں درد ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ کہنے لگے جب سے
बनारस का मदरसा सलफिया कायम, तब से ये बेचारे पैदा हुए, तभी से इन्होंने अपना नाम सलफी रख रखा। अच्छा, तो कुरान जब से मदरसा सलफिया कायम हुआ तब से कुरान है क्या? यह कुरान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आज से 1500 साल पहले उतरा, यह लफ्ज तो कुरान में मौजूद है। आइए पहले कुरान दिखाता हूँ, उसके बाद हदीस दिखाता हूँ। सलफ, हम अपने आप को सलफ कहते हैं। और क्यों कहते भाई? हदीस पर अमल करते रहे, लोग राय के ऊपर अमल करने लगे तो अहले हदीसों ने कहा कि भाई हम अहले हदीस हैं, हम राय के ऊपर अमल नहीं करते, ताकि इम्तियाज हो जाए असहाबुल हदीस पे अहले राय में। पूरे बाजार में अगर नकली दवाएं बिक रही हो, कोई एक नेक और अच्छा आदमी कहे कि मेरी दुकान में सिर्फ प्योर दवाइयां मिलती है, कौन सा गुनाह कर रहा है? जरूरी है कि वो कहे, लिहाजा ये जरूरी है कि कहा जाए कि हम असहाबुल हदीस हैं, कि हदीस पर चलने वाले हम हैं, इसलिए कि उनके मुकाबले में राय वाले आ गए। और कुछ लोग और आगे बढ़े, मोतजिला, हर बात को वो अक्ल की ऐनक से देखते थे। अक्ल के ऊपर जो चीज पूरी उतरी ले लिया गया, अक्ल के ऊपर, अक्ल की मीजान पर पूरी नहीं उतरी, रिजेक्ट कर दिया गया। ये आए असहाब, ये असहाबुल अक्ल आए, फलासफा आए, उनके मुकाबले में अहले हदीस ने अपने आप को सलफ कहा कि कुरान हकीम की जिस आयत की तुम तफसीर करते हो, ये तुम्हारी अपनी तफसीर है, हम नहीं मानते इसको, हम कुरान की तफसीर वही मानेंगे जो हमारे सलफ ने किया है। तो हमारा नाम सलफ रखना पड़ा कि हम सलफ के तरीके पर कुरान और हदीस को समझें। पेट में मरोड़ होने की वजह क्या है जब ये नाम कुरान हकीम में मौजूद है? अल्लाह ने फरमाया सूरह ज़ुख़रुफ़ में, फजअलनाहुम सलफ़न व मसलन लिलआखरीन। ये असल में सलफ, ये सालिफ की जमा है, जैसे हारिस की जमा हारस, खादिम की जमा खदम, इसी तरीके से सालिफ की जमा सलफ, गुजरा हुआ। तो हमने उनको गुजरा हुआ बना दिया और दूसरों के लिए मिसाल। फजअलनाहुम सलफ़न व मसलन लिलआखरीन, सलफ का लफ्ज़ कुरान हकीम में मौजूद। हदीस, हदीस इस तरह, वान इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल, مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر رواه الترمذي في كتاب الجنائز حضرت امام الترمذي حديث پاک کو اسی کتاب الجنائز کے اندر لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ابن عباس فرما رہے کہ آپ مدینہ کی قبرستان سے گزرے آپ نے ان کی طرف منہ کیا اور فرمایا تم پر سلامتی ہو اے قبر والو اللہ ہمیں بخش دے تمہیں بخش دے تم ہمارے سلف हम तुम्हारे खलफ तुम हमारे सलफ हमारे सलफ यानी हमसे पहले इस दुनिया से चले गए। देखिए कुरान में भी यह लफ्ज मौजूद और यहां वही लफ्ज आफत के साथ मौजूद है सलफ ना। तो अगर हम नबी ने अपनी तरफ सहाबा की तरफ मंसूब करते हुए कहा हमारे सलफ, तो अगर हम ये कहें कि हम सलफी हैं, सलफ के तरीके पर चलने वाले, बुनियाद मौजूद है, कुरान में भी मौजूद है और हदीस के अंदर भी मौजूद है। अल्लाह, इस वजह से हम अपने आप को सलफ़ी कहते हैं। जामिया सलफिया जब से कायम हुआ तब से हम अपना नाम अहलुल हदीस या सलफ़ी नहीं रखे हुए, ये तो हमारा पहला नाम है। और एक बात और बोलता हूँ, हाफिज़ इमादुद्दीन इब्ने कसीर, तफसीर इब्ने कसीर पढ़ते हैं ना आप लोग, ये तमाम मुतदाबिल तफसीर में सबसे बेहतरीन तफसीर है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल मनहज सलफ़ से बिल्कुल जुड़ी हुई। और इनसे ज़्यादा मनहज सलफ़ को और कौन समझने वाला था, खुद हमारे सलफ है। हाफिज़ इमादुद्दीन इब्ने कसीर कब के मालूम है? जब से सलफिया कायम हुआ तब से। इनकी पैदाइश होती है 700 में, 700 हिजरी, 700 में इनकी पैदाइश होती है और 774 के अंदर इंतकाल। कब से हैं ये? कितने पहले हैं? आज से 800 साल पहले वो कुरान की तफसीर कर रहे हैं। यो मनतु कुल्लु नासिम बे इमामिन, कयामत के दिन हम लोगों को उनके इमाम के साथ बुलाएंगे, चलो जो जिसका इमाम था, जितने मुक्तदी हैं मुत्तबे हैं उस इमाम के साथ आ जाएं। अब हाफिज़ इमादुद्दीन इब्ने कसीर इसकी शरह करते हुए कहते हैं फकाल बाज़ु सलफ, आहा ये लफ सलफिया जैसे कायम तब से ये लफ्ज है, 700 साल पहले की बात कर रहा हूं मैं। फकाल बाज़ु सलफ, बाज़ सलफ ने कहा। और अगर यकीन ना आता हो उठाओ तफसीर इब्ने कसीर अरबी की और देखो इस आयत करीमा की तफसीर। फकाल बाज़ु सलफ, बाज़ सलफ ने कहा कि हादा अकबर शरफ लि असहाबिल हदीस लिअन्न इमामहुम अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आयत करीमा दर हकीकत असहाबुल हदीस के लिए शरफ है, जैसा कि बाज सलफ ने कहा, इसलिए कि कयामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके इमाम, आगे इमाम और पीछे आपके मुत्तबईन। और एक बात और बोलता हूँ, कहते हैं ये गुमराह है, गुमराह है। कहते हैं ये गुमराह ही है, नबी ने कहा ये हक पर ही है।
किसकी बात मानोगे? ये कहते हैं ये गुमराह है। एक हदीस पढूं? हदीस इस तरह وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال بہت عجیب استدلال ہے اس حدیث پاک سے عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد تركت فيكم شيئين لن تزلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرق حتى يرد علي الحوض رواه الحاكم في المستدرك في كتاب الليل حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں ان کے بعد تم گمراہ نہیں ہو ہرگز گمراہ یہ کیا کہتے ہیں یہ گمراہ ہے ये कहते हैं कि किताबो सुन्नत को थामने वाले गुमराह हैं। अरे किताबो सुन्नत को छोड़ करके दूसरी तरफ जाने वाले लोगों के बारे में कहा गया ये गुमराह है। जो किताबो सुन्नत को अपना मनहज बना ले, हदीस पाक कह रहे हैं कि यही लोग हक के ऊपर हैं, ये गुमराह नहीं है। अजीब बात है, उल्टा हमें कहा जाता है ये गुमराह है, जबकि किताबो सुन्नत को नजरअंदाज करके नवजू वराज हो रहीम अपने पीठ के पीछे फेंक देने के बाद दूसरे लोगों के तरीके पर चलने को जलालत कहा गया। और यहां कहा गया जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल को मजबूती से हरगिज गुमराह नहीं हुआ। अब जब हम किताबो सुन्नत को मजबूती से पकड़े हुए, नबी ने मुजदा सुना दिया कि हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। तुम लाख बोलो कि ये गुमराह है, नबी ने मुहर लगा दी है कि किताबो सुन्नत पर अमल करने वाले हमेशा सदाकत, हमेशा हक के ऊपर रहेंगे, वो कभी गुमराह नहीं हो सकते। लंतज हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। अच्छा एक बात और बोलूं, ये किताबो सुन्नत नबी को दिए गए, ये हौदे कौसर पर पहुंचने वाले। मैं सोच रहा था कि हौदे कौसर पर ये क्यों पहुंचेंगे भाई, वाले ये तफर्रका हत्ता यरीदा अलैहि अलहौद, ये दोनों के दोनों हौदे कौसर पर पहुंचेंगे। मैं परेशान था कि किताबो सुन्नत हौदे कौसर पर कैसे पहुंचेंगे। अरे पानी की जरूरत पड़ेगी तो वहां हौदे कौसर पर जब आएंगे तो लोगों को एंट्री जब दी जाएगी तो आइडेंटिटी पूछी जाएगी, आइडेंटिटी लो, पानी पीना है, बहुत प्यास लगी है, गर्मी बहुत है, हाँ पानी पीना है, आइडेंटिटी प्लीज। एयरपोर्ट में दाखिल होने के लिए आइडेंटिटी लगती है, वहां तो हौदे कौसर है, आइडेंटिटी प्लीज। कौन सी आइडेंटिटी? वो किताबो सुन्नत पर रखे हो ना, वो आइडेंटिटी चाहिए, वो हत्तायरी डाले हौस, हौस के ऊपर रखे हुए वो पानी पीने के लिए वही आए। और अपने दस्ते मुबारक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामे कौसर उसी को देंगे जो आइडेंटिटी लेकर आए। कौन सी आइडेंटिटी? किताब सुन्नत की आइडेंटिटी। वलैन यतफर्रका हत्ता यरिदा अलैहिल हौज, आइडेंटिटी लेकर के आओ, पानी मिलेगा वरना नहीं, हकाल दो। सुहकन सुहकन लिमन बदल बादी, हकालो इनको जिनके पास किताब सुन्नत का खजाना नहीं है, जिनके पास किताब सुन्नत की रोशनी नहीं, आइडेंटिटी नहीं जिनके पास, अल्हम्दुलिल्लाह वो आइडेंटिटी हमारे पास है। लाख दुनिया के लोग कहे कि हम गुमराह हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि किताब व सुन्नत को मजबूती से थामने वाले लोग कभी गुमराह नहीं हो सकते, हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। दुनिया लाख कहती है, एक हदीस तो ऐसी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले हदीसों का माजी, अहले हदीसों का हाल, अहले हदीसों का मुस्तकबिल एक हदीस में बयान कर दिया। एक नया नुक्ता है लेकर के जाओ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में, एक ही हदीस में अहले हदीसों का माजी पास, अहले हदीसों का प्रेजेंट हाल और अहले हदीसों का फ्यूचर तीनों बता दिया। दलील दलील ये हदीस पाक। वान सौबान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورين لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله عز وجل رواه ابن ماجہ فی کتاب المقدمہ فی باب اتباع سنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام ابن ماجہ اس کو کتاب المقدمہ مقدمہ کے چیپٹر میں لائے ہیں اور باب اتباع سنۃ رسول باندھا ہے اس کے اوپر اور راوی حضرت صوبان یہ بڑے عجیب و غریب صحابی ہیں میں نے جہاں تک دیکھا ہے ان سے جو بھی روایت آتی ہے بہت ہی اہم ہوتی ہے وقت نہیں ہے ورنہ کم سے کم 10-5 حدیثیں تو پڑھ کر کے بتاتا کہ حضرت صوبان کی یہ روایت کتنی عجیب و غریب ہے حضرت صوبان کی یہ روایت کتنی عجیب و غریب ہے یہ روایت بھی بڑی عجیب ہے حضرت صوبان فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لا تزال طائفۃ من امتی میری امت یہ دیکھ میری امت امت کی طرح امت کیسے بنے گی جب آپ رسول بنائے گئے یہ اہل حدیث کا ماضی ہے پاسٹ لا تزال طائفۃ من امتی یہ کی طرف اضافت کوئی معمولی اضافت نہیں ہے اور کیا جائے اس میں میری امت امت کب بنی جب آپ کو نبی بنایا گیا جیسے نبی بنایا گیا اور آپ کا امتی ہو گئے میری امت برابر حق کے اوپر رہے گی دنیا کبھی ان سے خالی نہیں ہوگی اور علی الحق منصورین یہاں دیکھو ایک نقطہ بتاتا ہوں نصرت حق کے ساتھ مشروط ہے
اگر حق کے اوپر رہو گے تو نصرت آئے گی, حق چھوڑ دو گے نصرت خدا جس میں رہوں گا. کیا بات ہے, سبحان اللہ. علی الحق منصورین, نصرت الہی کو مشروط کیا گیا ہے حق کے اوپر. اور حق کیا ہے, حق کیا ہے, آؤ دیکھ لیتے قرآن و حدیث میں حق کس کو کہا گیا. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اضل اعمالهم والذين امنوا وعملوا الصالحات وامنوا بما نزل على محمد وهو الحق. نبی پر جو کتاب نازل ہوئی وہ حق ہے. چلیے قرآن نے بتا دیا, سورہ محمد کی آیت نے بتا دیا کہ قرآن کو حق کہا گیا, قرآن حق ہے. اچھا تو ایک حق تو قرآن ہے. اچھا اب ایک اور چاہیے نا, حدیث حق ہے. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے, حدیث اس طرح. وعن عبد الله بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت اكتب كل شيء اسمعه من رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم اريد حفظه فنهتني قريش وقال وقالوا اتكتب كل شيء تسمعه ورسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بشر يتكلم في الغضب والرضا فامسكت عن الكتاب فذكرت ذلك لرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فاوما باصبعه الى فيه فقال اكتب فوالذي نفسی بیدہ ما یخرج منہ الا حق رواہ ابو داؤد فی کتاب العلم. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو اسے کتاب العلم کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ ابن عمر. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو میں نوٹ کر لیا کرتا تھا تاکہ میں یاد کروں, حفظ کروں. اس کا مطلب نبی کے زمانے سے حدیثیں لکھنی شروع ہو گئی تھی اور یاد بھی سینوں میں بھی محفوظ ہوتی رہی قرآن کی طرح اور سفینوں میں بھی محفوظ ہوتی رہی. یہ اس حدیث پاک سے ثابت ہے. تو قریش نے کہا رہے تو کیا کر رہا ہے, جو کچھ تو سنتا ہے لکھ لیتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہے, دیکھو تمام صحابہ کرام کا عقیدہ کہ بشر ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر یتکلم فی الغضب ورضا, کبھی غصے میں بولتے کبھی خوشی میں بولتے, سب کو لکھ لیتا ہے. کہتے میں کچھ سوچ کر کے رک گیا لیکن دل جم نہیں رہا تھا, میں نے سوچا کہ نبی سے پوچھ لوں. فذکرت ذلك لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اس بات کا تذکرہ میں نے نبی سے کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی سے اپنی زبان مبارک کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے کہا لکھ, رکنا نہیں, اب لکھتا جا. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اس زبان سے جو کچھ نکلتا ہے حق ہی نکلتا ہے. یہاں حدیث پاک کو حق کہا گیا, اس آیت کریمہ میں حق کہا گیا قرآن کو, اس حدیث پاک میں کہا گیا کہ حق نام ہے حدیث کا. اس کا مطلب علی الحق میں قرآن و حدیث ہے. اس کا مطلب قرآن و حدیث پر اگر رہو گے تو نصرت قدم چومے گی. ایک گلی کے اندر ایک آدمی ہوتا ہے, چند مہینوں کے اندر دیکھا گیا کہ مسجد کی تیاری ہو رہی ہے, امیر صاحب سے بات ہو رہی ہے کہ کیا کیا جائے, آگے کیا کیا جائے, مسجد وغیرہ کے بارے میں کیا بول رہے ہیں آپ. نصرت ہے یہ, علی الحق منصورین, اللہ کی طرف سے. اس لیے کہ حق کے اوپر ہے نا. پریشان تو وہ لوگ ہوں جو حق کے اوپر نہیں ہے, ہم کو پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے, اس لیے کہ حق کے اوپر ہم ہیں. کتاب و سنت کو ہم نے مضبوطی سے تھام رکھا ہے اور مشروط ہے نصرت حق کے ساتھ, کتاب و سنت کے ساتھ. اور میں نے ثابت کیا کہ حق نام ہے کتاب و سنت کا, لہذا کتاب و سنت کو جس نے مضبوطی سے پکڑا نصرت خدا بندی اس کے ساتھ. اور یہ تو بتایا گیا ماضی اور حال, میری امت یہ ماضی ہے برابر رہے گی, دنیا کبھی خالی نہیں ہوگی اس سے, اور حق کے اوپر یہ برابر قائم رہیں گے, منصور و مظفر رہیں گے. یہ حال ان کا ماضی اور حال. اور لا یزرهم من خالفهم, ان کی مخالفت ہوتی رہے گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے, اور مخالفت کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی. یہ اہل حدیثوں کا فیوچر ہے, یہ فیوچر ہے, اور یہ بتا دیا گیا کہ قیامت تک رہیں گے. گویا ایک حدیث کے اندر اہل حدیثوں کا ماضی, اہل حدیثوں کا پریزنٹ حال, اور اہل حدیثوں کا مستقبل بتا دیا گیا. جی بتا دیا گیا کہ ہمارا ماضی کیا ہے, ہمارا حال کیا ہے, اور ہمارا فیوچر کیا ہے. ایک حدیث کے اندر بتا دیا گیا. یہ کہتے ہیں ہر بات میں حدیث, ہر بات میں. ایک صاحب نے کہا ہر بات میں حدیث مانتا ہوں, ہر بات میں حدیث. چائے پینے کی دلیل لاؤ. میں نے کہا وہ بھی موجود ہے, وہ بھی موجود ہے, حدیث موجود ہے. بہت پریشان ہوا. میں نے کہا کہ چائے میں کیا کیا چیزیں پڑتی ہیں, بولے پانی. میں نے کہا پانی حلال یا حرام؟ کہاں سے ثابت ہے؟ نبی سے ثابت. اچھا شکر میٹھی؟ بولے ہاں وہ بھی حلال ہی ہے. میں نے کہا دودھ بھی حلال ہی ہے؟ میں نے کہا چائے کی پتی, اس کی حرمت کی کوئی دلیل؟ بولے نہیں. سب کو ملا کر کے چائے بنا دی گئی, اور جب کسی چیز کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حرمت کی مہر نہ دی, چائے پینا حلال. بھاگا وہ, کہا کہ ان کے پاس تو ہر چیز کی دلیل ہے, اور کہتے ہیں کہ یہ ہر چیز پر حدیث مانگتے ہیں. کیوں نہ مانگی جائے بھائی, کیوں نہ مانگی جائے. نبی نے کہہ دیا کہ جب حدیث بیان کروں تو لو,
دلیل دلیل یہ حدیث پاک وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تک بیان کیا جائے یہ جو روایت ہے وہ امام ترمذی رحمہ اللہ اس کو ابواب العلم کے اندر لائے ہیں وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اترکونی ما ترکتکم فإنما أهلك من كان قبلكم فإذا حدثتكم فخذوا عني فإنما أهلك الذين من قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم رواه الترمذي في أبواب العلم حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سنو جو چیز میں نے چھوڑ دی ہے تم بھی چھوڑ دو جو چیز میں نے چھوڑ دی اب کہتے ہیں کہ یہ کہاں لکھا ہوا نہیں کرنا یہ کہاں لکھا نہیں کرنا تیجا نہیں کرنا یہ نہیں کرنا نبی نے فرمایا جو میں نے چھوڑ دیا چھوڑ دو سب کا جواب ہو گیا نبی نے جو چھوڑ دیا چھوڑ دیا امام شافعی رحمۃ اللہ نے بہت پیارا استدلال کیا نبی نے جو کیا اس کا کرنا سنت اور جو نہیں کیا اس کا نہ کرنا سنت اترکونی ماتا رکھ تو ماں کو ماں داما کے معنی میں بھی لے سکتے ہیں مجھے چھوڑ دو جب تک میں نے تم کو چھوڑ دیا اس میں باریکیاں مت نکالو تو اترو کونی ماتا رکھ تم فیدا حدس تم بخود جب حدیث بیان کرو تو فوراً لے لو تو حدیث کا مطالبہ تو نبی نے خود کہا ہے کہ حدیث بیان کرو تو لے لو حدیث بیان کرو تو لے لو اسی وجہ سے برابر حدیث کا مطالبہ کرتے ہیں اور چلو ایک روایت اور دیکھ لیتے ہیں حدیث کا مطالبہ کیسے ہوتا رہا ہے ان ابی عمار قال قلت لجابر بن سمرة رضی اللہ تعالیٰ عنہ الضبوع صید ہی قال نعم قال قلت آکلوها قال نعم قال قلت اقاله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نعم رواہ الترمذی فی کتاب الحج حضرت امام الترمذی اس حدیث پاک کو اسے کتاب الحج کے اندر لائے حضرت ابو عمار آتے ہیں حضرت جابر کے پاس کہتے ہیں حضرت ایک سوال پوچھنا ہے پوچھو کہا کہ یہ بجو شکار ہے کہ نہیں بولے ہاں یس شکار ہے کہا کہ اس کو میں کھا سکتا ہوں کہنا ایٹ ایٹ کھا سکتا ہوں اس کو آکلوہا قال نعم کھا سکتا ہوں اب بھی دیکھو اگر آنکھیں بند کر کے مال لینے کی بات آتی تو ایک صحابی جواب دے رہا ہے چپ چاپ مال لینا تھا شکار ہے بس بات ختم ہو گئی چپ چاپ لے لو اب پھر پوچھ رہے ہیں اس کو میں کھا سکتا ہوں ارے بھائی کھا سکتے تھے اب تو چپ چاپ ہو جانا کہہ رہے ہیں یہ بات آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہو نبی نے کہی ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ بات نبی نے کہی آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہو یہ دیکھو یہ بات آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہو کہ نبی نے کہا ہے کہہ رہے ہاں یہ بات نبی نے کہی ہے تب جا کر کے سوال کا سلسلہ ختم ہوا اس کا مطلب یہ کہ مطالبہ جاری رہے جب تک کہ سند جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نہ پہنچ جائے جب تک قرآن سے نہ ثابت ہو جائے یا حدیث پاک سے ثابت نہ ہو جائے سوال کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے مسئلہ جنت کا ہے مسئلہ دوزخ کا ہے ہم اس کو لائٹلی نہیں لے سکتے اس لیے کہ بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا اب آپ کو جنت میں جانا ہے کہ جہنم میں جانا ہے معیار رکھ دیا گیا میزان رکھ دی گئی کتاب و سنت اور غلط فہمیوں کا کیا ہے اب کیا کیا وقت نہیں ہے نہیں تو ایک طرف سے شروع کرتے کہاں کہاں غلط فہمیاں ہیں ان تمام غلط فہمیوں کا جواب دیا جاتا لیکن اب وقت نہیں ہے لہذا بس اتنے ہی پر اکتفا کرتا ہوں کہ ہمارا نام درست ہے ہمارا منہج درست ہے اور الحمدللہ منہج کے اندر تو کوئی گڑبڑی نہیں ماننے والے بدخلق ہو سکتے ہیں ان کے اندر تھوڑی گڑبڑی ہو سکتی ہے منہج تو ایک دم 101% کھرا ہے کھرا اس کے اندر تو ذرہ برابر الحمدللہ کوئی لچک نہیں ہے پوری دنیا میں اسی وجہ سے لوگ ہاتھوں ہاتھ لے رہے ہیں اور ان کی تعداد بڑھ رہی ہے اور لوگوں کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہا ہے نہ جانے کن کن ناموں سے لوگ کانفرنسیں کر رہے ہیں لیکن کچھ ہونے والا نہیں ہے اس لیے کہ علی الحق منصورین نصرت حق کے ساتھ جڑی ہوئی ہے حق کے اوپر جو رہے گا نصرت اسی کے ساتھ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ میں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب کہ اس اجتماعگاہ میں اس کانفرنس میں جو باتیں کہی گئی ہیں انتہائی ذمہ داری کے ساتھ کہی گئی ہیں دلائل کے ساتھ کہی گئی ہیں ان کی کیسٹ اور ان کی ریکارڈنگ جمعیت اہل حدیث کے دفتر سے حاصل کی جا سکتی ہے دوسری چیز
کہ اہل حدیث ہر اجتماع میں اس طرح کی باتیں نہیں کرتے، لیکن جب کھلے عام اہل حدیثوں کو بھیونڈی شہر میں شیعہ، کافر، کتا، گستاخ، نالائق کہا جائے تو مجبوراً اپنے دفاع میں نہ سہی اظہار حق کے لیے ہمارے جمعیت کے ذمہ داروں اور احباب نے بزم سجائی کہ کیا واقعی ہم وہی ہیں جو ہمارے جبہ و دستار والے کہتے ہیں یا ہماری حقیقت کچھ اور ہے. اسی کو بیان کرنے کے لیے کانفرنس منعقد کی گئی، جس کے لیے سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اپنے علماء کرام کا، آپ تمام لوگوں کا. اس صلاح الدین ایوبی میموریل کالج کے ذمہ دار اور چیئرمین جلیس اعظمی صاحب کا خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں جو انتہائی وسعت قلبی کے ساتھ جنہوں نے دو دنوں کے لیے گراؤنڈ ہمیں دیا. اور ان کو میں یہ بتاتا چلوں جلیس اعظمی صاحب کو کہ ہمارے اعظم گڑھ کی روایت رہی ہے کہ اہل حدیث کے تعلق سے اس کے جگر میں بڑی وسعت رہی ہے. میں علامہ سید سلیمان ندوی مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد کا صرف وہ جملہ نقل کروں جو تراجم علماء اہل حدیث میں انہوں نے لکھا ہے تبصرے میں کہ اہل حدیث کے نام سے ملک میں جو تحریک چلی ہے یہ قدم نہیں بلکہ نقش قدم ہے. یہ جملہ علامہ سید سلیمان ندوی کا، مولانا شبلی نعمانی کے شاگرد ہیں. خود علامہ شبلی نعمانی کے گاؤں بندول میں میں جب خطبہ دیتا ہوں تو اردو زبان میں اہل حدیثوں کی طرح خطبہ دیتا ہوں. وہاں کے لوگوں میں الحمدللہ مسلک اہل حدیث پھیل رہا ہے، لوگ قبول کر رہے ہیں کیونکہ علم حق کو قبول کرتا ہے، علم کتاب و سنت کو قبول کرتا ہے. اسی طرح سے بھیونڈی شہر کی پولیس ڈپارٹ کا ہم خصوصی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے احساس ذمہ داری کے ساتھ ہمیں اجازت دیا پابندی کے ساتھ، اور اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے بھیونڈی شہر کے اہل حدیثوں کے اس پروگرام میں ہمارا بہترین اور بھرپور تعاون کیا. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. سنم قدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متاع